ليهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أخرجه البخاري في صحيحه أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم وكان أمير المؤمنين خليفة المسلمين عثمان بن عفان رضي الله عنه لو تحرت قلوبنا ما شبعنا من كلام ربنا حضرات بڑی ہی پیاری یہ مجلس ہے اور بڑی ہی پیاری یہ محفل ہے جو کہ قرآن مجید کے نام سے اللہ رب العزت کی رضا کے لیے منعقد کی گئی ہے علماء کرام تشریف فرما ہے ابھی آپ نے اپنے طالب علم بھائیوں کو اور بیٹوں کو قرآن مجید کے حوالے سے اسناد دیتے دیکھا ہمارے معاشرے اور ماحول میں ماشاء اللہ یہ خوش قسمت بچے ہیں اور خوش قسمت بیٹے ہیں جنہوں نے یہ سعادت حاصل کی اور صرف طالب علم کی خوش قسمت نہیں ان کو پڑھانے والے اساتذہ بھی اور اس کام میں حصہ لینے والے احباب اور سرپرستی کرنے والے علماء کرام سب کے سب مبارکباد کے مستحق ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اذا اراد اللہ بعبد خیرا استعن له اللہ جب کسی بندے کے ساتھ لڑائی چاہتے ہیں اپنی اس زمین پر اپنی اس دنیا میں اللہ جب اپنے کسی بندے کو پسند فرماتے ہیں تو اسے اپنے دین کے لیے استعمال کرتے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا دنیا کے لیے استعمال ہو رہی ہے اور دنیا کی دوڑ لگی ہوئی ہے اور بڑی دنیا مذاق بھی کرتی ہے کہ کس دور میں تم کس چیز کی بات کر رہے ہو مگر ابھی تک ہمارے یہ علماء کرام اور طالب علم انہی صفوں پہ بیٹھ کے اللہ کی کتاب کو یاد کرتے ہیں اللہ کی کتاب کو حفظ کرتے ہیں دنیا قرآن مجید کو مٹانا چاہتی ہے دنیا قرآن مجید کو ختم کرنا چاہتی ہے دنیا امت کا قرآن سے رشتہ توڑنا چاہتی ہے مگر آسمان کے رب کا فرمان ہے انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون ہم نے ہی قرآن کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں اسی بندے صغیر کا واقعہ ہے ایک انگریز دکانوں سے اور مارکیٹوں اور بازاروں سے قرآن مجید کے نسخے خرید رہا تھا ایک مسلمان نے دیکھا تو بڑا تعجب کیا اور اس نے پوچھا کہ تم قرآن کے نسخے کیوں خرید رہے ہو تمہارا اس سے کیا تعلق ہے تم تو قرآن مجید سے دور ہو اس نے کہا ہم نے نتیجہ یہ نکالا ہے کہ جب تک قرآن مجید ہے تب تک یہ امت زندہ ہے جب تک قرآن مجید سے امت کا تعلق ہے تب تک یہ امت کبھی شکست نہیں پائے گی کبھی ہماری غلام نہیں بنے گی کبھی بستیوں میں نہیں جائے گی میں نے یہ ارادہ کیا ہے کہ قرآن مجید کو ہر مارکیٹ اور بازار اور دکان سے اٹھا
دیا جائے تاکہ نہ رہے قرآن اور نہ رہے اس کے چاہنے والے، نہ رہے اس کو پسند کرنے والے۔ اس مسلمان نے انگریز کا ہاتھ پکڑا اور کہا آؤ میرے ساتھ دکانوں سے اور مارکیٹوں سے اور بازاروں سے قرآن مجید کے نسخے خرید کے ختم کرنے والے، آ میں تمہیں بتاتا ہوں اس دنیا میں اس زمین پر کیسے کیسے لوگ ہیں۔ ہاتھ پکڑ کے وہ ایک مسجد میں لے گیا، مدرسہ میں لے گیا، وہاں چھوٹے چھوٹے بچے اور طالب علم صفوں میں بیٹھ کے قرآن پاک کو یاد کر رہے تھے۔ کہا انگریز کان کھول کے سن لے، تو بازاروں سے اور مارکیٹوں سے اور دکانوں سے قرآن کے نسخے ختم کر سکتا ہے، مگر ان بچوں کے ذہنوں سے، دماغوں سے، قلوب سے، سینوں سے قرآن مجید کو ختم کیسے کرے گا؟ یہ بچے، یہ طالب علم، یہ قرآن کی دعوت دینے والے اور موجودہ دور میں اس لیے بھی لازمی ہے کہ قرآن مجید کو پڑھا جائے اور پڑھایا جائے اور سیکھا جائے اور سکھلایا جائے کہ ہم پوری دنیا میں قرآن مجید کی دعوت دینے والے لوگ ہیں، قرآن و حدیث کی طرف بلانے والے لوگ ہیں۔ آج امت ذلیل ہو گئی ہے، آج امت خوار ہو گئی ہے، آج امت پستی کا شکار ہو گئی ہے۔ کسی نے امام کی تقلید کی، کسی نے مفتی کا فتویٰ لے لیا، کوئی رائے پہ چلا گیا، کسی نے رفض کا اظہار کر دیا، کوئی رافضی کذاب بن گیا، کوئی قبر پرست بن گیا، کوئی کسی جھوپڑی پہ گیا، کوئی کسی در پہ گیا، کوئی کسی گدی پہ چلا گیا۔ آج کے دور میں بھی اہل حدیث کتاب و سنت کی پہچان کرے ہوئے ہیں، آج کے دور میں بھی کتاب و سنت کے پروانے اعلان کرتے ہیں۔ کچھ بھی ہو جائے، صدی پتھر نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، دنیا ترقی کر گئی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آکسفورڈ یونیورسٹیاں ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کالج کھل گئے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ آج بھی امت کی عزت بھی، امت کی عظمت بھی، امت کی فتح بھی، امت کا غلبہ بھی، اگر یہ راہ پنہا ہے تو قرآن و سنت کے ساتھ وابستگی میں ہے۔ جب تک ہم قرآن و سنت سے وابستہ رہیں گے اللہ ہمیں عزت دیتا رہے گا۔ خوش قسمت ہے میرے بھائی، بچے، دوست، انہوں نے قرآن مجید کو پڑھا، سیکھا، حفظ کیا، ورنہ آج ہمارے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے؟ دنیا گوالیاں یاد کر رہی ہے، دنیا گانے یاد کر رہی ہے، دنیا ٹوئنکل ٹوئنکل پڑھ رہی ہے، دنیا ایک سندھی کے پیچھے لگی ہوئی ہے، دنیا جاب اور نوکریاں تلاش کر رہی ہے۔ کون اتنا وقت قرآن پڑھنے میں لگائے؟ دنیا دولت کمانے میں لگی ہوئی ہے، دنیا پیسے جمع کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ الحمدللہ ان بچوں نے قرآن مجید سے محبت کا عملی ثبوت دیا ہے۔ تارے تو بڑی دنیا کرتی ہے، ہمیں قرآن سے پیار ہے، کبھی وہ قسم اٹھاتے ہیں، کبھی وہ سر پہ رکھتے ہیں، کبھی چوکتے چاٹتے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں، مگر ان طالب علموں نے عملی ثبوت دیا ہے ہمیں قرآن سے محبت ہے۔ اور آسمان کے رب کی مدد دیکھو، چھوٹے چھوٹے بچے، چھوٹے چھوٹے بھائی طالب علم، قرآن مجید اتنی عظیم کتاب 114 سورتیں ذہن میں دماغ میں بٹھانے والا آسمان کا رب ہے۔ اور خوش قسمت وہ والدین بھی ہیں جنہوں نے دنیا والوں کی باتیں نہیں سنی کہ اپنے بچے کو فیکٹری بھیجو، اپنے بچے کو سکول اور کالج بھیجو، ایسا کما کے لائے، دنیا بنا کے لائے، مکان تعمیر کرنے میں تعاون کرے، دنیا کی رائش و نمائش کے پیچھے سب کی باتیں رد کر کے اللہ رب العزت کی بات سنی کہ قرآن مجید پڑھنے والا اور پڑھانے والا خوش قسمت ہے۔ اور مدینے والے کا فرمان ذہن میں بٹھایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، خوش قسمت ہے وہ لوگ جو قرآن پاک کو سیکھتے ہیں اور قرآن مجید کو سکھلاتے ہیں، دونوں کا اللہ کے ہاں اونچا مقام ہے، اللہ کے ہاں عالی شان مقام ہے۔ خوش قسمت ہے وہ لوگ جنہوں نے قرآن مجید سے اپنا تعلق جوڑا، قرآن مجید سے محبت کا ثبوت دیا۔ قرآن کتاب ہی بڑی عظیم ہے، قرآن کتاب ہی بڑی عالی شان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے شروع میں فرما دیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ پڑھنے والوں، یہ کوئی عام کتاب نہیں ہے، یہ کوئی ناول نہیں ہے، یہ کوئی ڈائجسٹ نہیں ہے، یہ دنیا کے مؤلف کی کتاب نہیں ہے۔ خطا ہو سکتی تھی، غلطی ہو سکتی تھی، یہ کتاب دنیا والوں کی نہیں، آسمان کے رب کی ہے۔ تو خالق بھی تیرا، تو مالک بھی تیرا، تو رازق بھی تیرا ہے، مشکل کشا بھی تیرا، حاجت روا بھی تیرا ہے، حی لا یموت بھی ہے، لا تخ
تقول حسنة ولا نوم بها. اللہ اعلان کرتے ہیں لا ریب فی، اس کتاب میں کوئی شک نہیں ہے، اس کے احکام میں، اس کے قصص میں، اس کی کہانیوں میں، اس کے معاملات میں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہدی للمتقین، قرآن متقین کے لیے، جو راہ نجات چاہتے ہیں، راہ ہدایت چاہتے ہیں، جو لوگ عزت چاہتے ہیں، پیاس سے پیاس بجھانا چاہتے ہیں، جو رہبری چاہتے ہیں، رہنمائی چاہتے ہیں، عزت پانا چاہتے ہیں، قلب حاصل کرنا چاہتے ہیں، قرآن ان کے لیے رہبر بھی ہے اور رہنما. قرآن مجید بڑی عالیشان کتاب ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان ھذا القرآن یهدی للتی اقوم، یہ بھٹکے ہوئوں کو راہ حق پہ لاتا ہے، یہ بھٹکے ہوئوں کو سیدھی راہ پہ لگاتا ہے. قرآن پڑھتے چلے جاؤ، گرا کھلتی چلی جائے گی، دماغ سیٹ ہوتا چلا جائے گا، دل تڑپتا چلا جائے گا، رستے ملتے چلے جائیں گے، منزل ملتی چلی جائے گی، عزت حاصل ہوتی چلی جائے گی. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون العالمین النذیر، آسمان کے رب نے قرآن مجید کو نازل کیا، فرقان کو، قرآن حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والی کتاب ہے. لیکون العالمین النذیر، تاکہ جہانوں کو آپ درمانے والے بن لیں. آج نسخہ کیمیا بھی ہے، نسخہ شفا بھی ہے، نسخہ عزت بھی ہے، نسخہ عظمت بھی ہے، نسخہ عروج بھی ہے. اگر ہم لوگ عزت چاہتے ہیں، عظمت چاہتے ہیں، عروج چاہتے ہیں، دنیا کی حکمرانی چاہتے ہیں، خلافت کا نظام چاہتے ہیں، غلبہ اسلام چاہتے ہیں، رب کی زمین پر، رب کی دھرتی پہ رب کا نظام چاہتے ہیں، ہمیں قرآن مجید سے اپنے آپ کو جوڑنا ہوگا، سیکھنا ہوگا، پڑھنا ہوگا، دعوت دینی ہوگی، قرآن مجید کے پیغام کو دنیا والوں کے سامنے عام کرنا ہوگا. کل صحابہ نے قرآن پڑھا تھا تو صدیق بن گئے تھے، کل صحابہ نے قرآن پڑھا تھا تو فاروق بن گئے تھے، کل صحابہ نے قرآن پڑھا تھا جب وہ حیا کے پیدے بن گئے تھے، کل صحابہ نے قرآن پڑھا تھا حیدر اقرار بن گئے تھے، کل صحابہ نے قرآن پڑھا تھا امیر امت بن گئے تھے، کل صحابہ نے قرآن پڑھا تھا سیف اللہ بن گئے تھے، کل صحابہ نے قرآن پڑھا تھا قتل رسول بن گئے تھے، کل صحابہ نے قرآن پڑھا تھا ابو جہل کو کاٹنے والے بن گئے تھے، کل صحابہ نے قرآن پڑھا تھا بدر کا مرد کر رہا تھا، کل صحابہ نے قرآن پڑھا تھا اوہ نے مرد کر رہا تھا خندق میں پیٹ میں پتھر باندھے تھے، صحابہ نے مرد کر رہا تھا ابو مصیب بن گئے تھے، صحابہ نے مرد کر رہا تھا راتوں بنا کے ان کو توڑ دیا تھا، صحابہ نے مرد کر رہا تھا جنت کے سودے کر لیے تھے، صحابہ نے مرد کر رہا تھا راتوں کو تحجد پڑھتے تھے، دن کو عشاء پڑھتے تھے، صحابہ نے مرد کر رہا تھا دنیا سے محبت نہیں رہی تھی، آخرت کا احساس ہوا تھا، آخرت سے پیار ہو گیا تھا، صحابہ نے قرآن پڑھا تھا تو بوروں میں تمہر کو ڈرانے نکلے تھے، صحابہ نے قرآن پڑھا تھا کب کیا یہ لوگ کی تھی، صحابہ نے قرآن پڑھا تھا اپنے جوڑے دلدہ میں ڈاٹ دیے. اے موجے تجلا تو پہچانتی ہے ہم کو، اب تک ہے تیرا دریا افسانہ تھا ہمارا، وہ معزز کے زمانے میں مسلمان ہو کر، وہ معزز کے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خار ہوئے تار کے قرآن ہو کر. صحیح مسلم کی حدیث ہے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ امیر المومنین خلیفۃ المسلمین روایت کرنے والے ہیں، کہتے ہیں سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ الفاظ سنے تھے، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويدع به اخرین، اللہ اس قرآن کے ذریعے قوموں کو عزت دیتا ہے، اللہ اس قرآن کے ذریعے قوموں کو عروج دیتا ہے. اور دیکھو عروج کس کو کہتے ہیں، کوٹھی کو نہیں، زمین کو نہیں، جمین کو نہیں، فیکٹری کو نہیں، کس کو کہتے ہیں عروج، سیٹوں کو نہیں، تمبوں کو نہیں، عہدوں کو نہیں، عروج کیا ہے کہ میرا بلال جنت زمین پر ہے آواز جنت میں آ رہی ہے. عروج کیا ہے، عروج کس کو کہتے ہیں کہ سنی پہ نظر کرنی کہتے ہیں، لستو بالی ہی نو قتل مسلمہ علی جن من کان اللہ مسعی، مجھے کوئی پرواہ نہیں، ایمان کی حالت میں مجھے اگر موت بھی آ جائے مجھے قبول ہے. عروج کس کو کہتے ہیں، ادھر شہید ہوئے رحمت کائنات نے کہا تب کی عمل تب کی ان الملائکہ
मुतिल लहू बेअकली इंतहा और जाकर रो या ना रो तेरे बाप की लाश पे आसमान के फरिश्ते अपने परों का साया किए हुए हैं और रोज किसको मिला तिर्मिजी की रिवायत है जाकर कान खोल के सुन ले कल्लमा अबा का दिफाहा तेरा बाप शहीद हो के रब के पास गया रब ने इससे पहले किससे कलाम किया हिजाब पे किया तेरा बाप शहीद हो के रब के पास गया रब ने सारे पत्तों को दरमियान से हटा के कलाम किया कुरान पढ़ने वालों को रब ने कितनी अजमत दी कि बदर का मैदान है रहमत का इनाकर इस्लाम ने फरमाया और जाओ अबू जहल की लाश ढूंढो अबू जहल कहां पड़ा हुआ है अब्दुल्लाह इब्ने मसूद कहते हैं रजी अल्लाह अन्हु मैं ढूंढने गया मैं तलाश करने गया तो देखा अबू जहल आखिरी उसके लम्हात में लेटा हुआ था मौत के बिल्कुल करीब था मैंने मौका गनीमत समझा मैंने जल्दी से अबू जहल की छाती पे अपने पांव रख लिए और कुफर का सरदार अपने नबूवत का दिफा कर रहे थे कुरान के कारी कुर्बानियां पेश कर रहे थे कुरान के कारी अबू हुरैरा भी है कुरान के कारी इब्ने अब्बास भी है कुरान के कारी इब्ने उमर भी है लोगों को कुरान पढ़ाते लोगों को हदीस पढ़ाते जहालत का खात्मा करते कुफर को मिटा देते कुरान के कारी खिलत का रद्द करते कुरान के कारी तौहीद की अज़मत को बयान करते कुरान के कारी कब्र परस्त को रद्द करते कुरान के कारी बिदात करत करते कुरान के कारी अकीदा साफ करके पेश करते मिलावट का खात्मा करते धोखेबाजों को बेनकाब करते कुरान के कारियों ने कल अपनी तौहीद का दिफा किया था आज भी दिफा कर रहे हैं और इंशाअल्लाह करते रहे इंशाअल्लाह कुरान मजीद दुनिया में आया आज कुरान और हदीस के प्यार करने वाले मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं और इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह कुरान और हदीस की दावत क़यामत तक जारी रहेगी आखिरी खलीफा भी इस उम्मत का कुरान और हदीस से वाबस्ता होगा आखिरी पैगाम भी कुरान और हदीस का होगा आखिरी जंग भी कुरान और हदीस की छतरी तले होगी आखिरी मरहला भी कुरान और हदीस ही की रोशनी में होगा और बच्चा लोग शिकस्त होगी और कुफर को शिकस्त होगी कुरान आया था मुआशरे की इस्लाह के लिए बेहतरी के लिए कुरान आया था उम्मत को सही रास्ते पे चलाने के लिए कुरान मजीद का जरा पैगाम सुनो आज हमारा मुआशरा भटका हुआ राह से हटा हुआ जरा मस्जिद से बाहर देखो वला मस्जिद अल्लाह के नबी का फरमान है अहब्बुल मुका इल्लल्लाह मस्जिदुहरा रब को सबसे बेहतर जो जमीन में टुकड़े लगते हैं वो मस्जिद है ये मदारस है जहां काल अल्लाह काल रसूल की सदा आती है बड़े बड़े शैतान भी यहाँ आके चुप हो जाते हैं खामोश हो जाते हैं बोलते नहीं है शर्म करते हैं वरना मस्जिद से जरा बाहर तो निकल के देखो फितने ही फितने लड़ाइयां ही लड़ाइयां झगड़े ही झगड़े और मस्जिद से मेरी मुराद शिर्क वाली नहीं है कुफर वाली नहीं है बिदत वाली नहीं है मस्जिद से मुराद मस्जिद सवाल भी नहीं है मस्जिद से मुराद कुरान और सुन्नत की मस्जिद है किताब और सुन्नत की मस्जिद है कुरान और सुन्नत की मस्जिद है वान المساجد لله ولا تكون مع الله ابدا مسجد होती ही वो है मस्जिद वो होती है जहां अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराया जाए और इस मस्जिद में रब के साथ शरीक ठहराया जाए कुल हो अल्लाह अहद का रब किया जाए अल्लाह समद का रब किया जाए लम यलिद वलम यूलद का रब किया जाए वो मस्जिद नहीं वो मंदिर हो गए हैं वो किले हो गए हैं वो बाबत खाने हो गए हैं मस्जिद वो होती है अल्लाह की तौहीद का पैगाम होता है सुन्नत की दावत होती है सिहाद की बात होती है तबलीग का पैगाम होता है कुरान से प्यार होता है हदीस से मोहब्बत हो गई है और इंशाअल्लाह मस्जिदों का और मदारिस का और उम्मत का और इस्लाम का और तौहीद का और सुन्नत का और ईमान का दिफा करने वाले अहले कुरान कल भी मौजूद थे कल भी साफ तो कुरान के हाफिज़ों ने यमामा में शहादत पेश की थी इंशाअल्लाह इस्लाम के दिफा में कुरान के यह हाफिज़ कुर्बानियां पेश करते रहे
قرآن مجید معاشروں کی اصلاح کے لیے آیا تھا، معاشروں کی درستگی کے لیے آیا تھا، معاشروں کو صحیح کرنے کے لیے آیا تھا. آج ہمارا معاشرہ مسجد سے باہر نکل کے دیکھو، کوئی نشہ کر رہا ہے، کوئی جوا کھیل رہا ہے، کانوں میں باتیں پہنی ہے، ہاتھوں میں تصویر ان کے ہیں، پتا نہیں کس کس کی پوجا ہو رہی ہے، کس کس کا نام لے رہا ہے. بالوں کے انداز دیکھ لو، ان کا لباس دیکھ لو، اداروں کا دماغ دیکھ لو، کوئی پتنگ اڑائے گا، کوئی میرا تحریر کروائے گا، کوئی کافروں کی تہذیب و تمدن کو اختیار کرے گا، کوئی کسی خاص کو کلچر کو اپنانے والا ہے. عورتیں اکثر بے پردہ ہو گئی ہیں، بیوٹی پارلر دیکھ لو، میرج ہال دیکھ لو، دنیا کے تماشے دیکھ لو، کوئی گندے کھیلوں میں مصروف ہے، کوئی گانے گا رہا ہے، کوئی عشق و معشوقی میں ہے، کوئی گندے پیکج کروائے ہوئے، کوئی نشے کی پوڑی کھا رہا، کوئی مسواک کھاتا ہے، کوئی سگریٹ پیتا ہے، کوئی ون ٹو ون کھاتا ہے، کوئی ہیروئن چرس، کوئی بھنگا سوٹا، کوئی شراب پیتا ہے، کوئی جوا کھیلتا ہے، کوئی سوت کھاتا ہے. معاشرہ دیکھ لو، جب تک گانے نہ گائے، نیند نہ آئے، عشق و معشوقی نہ کرے، نیند نہ آئے، آوارہ گردی نہ کرے، نیند نہ آئے، معاشرہ ہر درجہ تک پست ہو چکا ہے، پگڑا ہو چکا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن مجید سے رشتہ توڑا، قرآن مجید سے تعلق توڑا، قرآن سے دوری اختیار کی. ہمارا یہ حال ہوا، جب قرآن سے تعلق جوڑیں گے اللہ عزت دے گا، عروج دے گا. اس رقم میں صحابہ کو، تابعین کو، تبع تابعین کو، ہمارے اسلاف کو اللہ نے عزت دی. آج بھی اگر ہم عزت حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہمیں اپنے آپ کو قرآن سے جوڑنا ہوگا. الماہر بالقرآن مع السفرة الكرام البلدا. دنیا میں اچھا ساتھ کون نہیں چاہتا، دنیا میں اچھا صحبت کون نہیں چاہتا. مجھے رفیق مل دے، مجھے صدیق مل دے، مجھے دوست مل دے، مجھے معاون مل دے، خوشبو آئے گی، خیر والی بات کرے گا، اچھی بات کرے گا. اللہ کے رسول اسلام کا فرمان ہے، الماہر بالقرآن مع السفرة الكرام البلدا. تو قرآن بار بار پڑھتا ہے، پرانے پاک پہ غور کرتا ہے، پرانے پاک کو سیکھتا ہے، وہ قیامت کے دن معزز مقرر قبول بھی کیا جائے گا، مزہ دفتر آئے گا، دنیا پسینے میں ڈوب رہی ہوگی، قطاروں میں لگی ہوگی، ہائے ہائے کرتی ہوگی، نفسا نفسی کا عالم ہوگا، سورج کے فاصلے پہ ہوگا، جہنم سامنے لائی جائے گی اور جہنم کو بھڑکا دیا جائے گا، اور آسمان کا رب کہے گا، یو من نقول لجہنم ہل انفرعتی و تقول حب المسجد. مجھے اور انسان چاہیے، مجھے اور انسان چاہیے. تو نہ کہے گی آج میں نمٹوں گی لوگوں سے، آج اکڑ کرنے والے، تکبر کرنے والے، ضدی لوگوں سے نمٹوں گی. اور ادھر قرآن کے حافظ کو تاج پہنائے جائیں گے، قرآن کے حافظ کو عظمت کے لباس پہنائے جائیں گے، قرآن کے حافظ کو جنت میں داخل کیا جائے گا، آسمان کا رب کہے گا. اقرا، قرآن پڑھتا چلا جا، اپنی منزلوں کو طے کرتا چلا جا. قرآن معاشرے کے رہنمائی کے لیے آیا تھا، قرآن قوموں کا تصور بن کے آیا تھا، امتوں کی حیات بن کے آیا تھا، مسلم کی زندگی بن کے آیا تھا، علوم کی کنجی لے کے آیا تھا، فتح کے خزانے لے کے آیا تھا، آسمان کی بلندی پہ پہنچانے آیا تھا. قرآن اس لیے آیا تھا، اور آج ہم نے قرآن کو تصور نہیں بنایا، آئین نہیں بنایا، قانون نہیں بنایا. چاہیے تو یہ تھا ہمارے گھروں میں قرآن کا قانون ہوتا، چاہیے تو یہ تھا بازاروں میں قرآن کا قانون ہوتا، کچہریوں میں قرآن کا قانون ہوتا، تھانوں میں قرآن کا قانون ہوتا، ایمانوں میں قرآن کا قانون ہوتا، بستیوں میں اور قصبوں میں اور وطنوں میں اور ملکوں میں قرآن کا قانون ہوتا، پوری دنیا میں مسلمان غالب ہوتے. قرآن پاک کو پیچھے رکھ دیا ہم نے، خود قرآن پاک کو پس پشت ڈال دیا ہم نے، خود کہا اس کتاب کو کون پڑھے، مشکل پڑی ہے. آسمان کا رب تو کہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، کسی بولنے کے چکر میں نہ آنا، اس کو نہ ہاتھ لگانا، گمراہ ہو جاؤ گے. قرآن گمراہ کرنے والا نہیں، قرآن تو روشن ہے، قرآن تو چراغ ہے، قرآن تو نور ہے، قرآن پاک کی پیروی کرنے والے تو کامیاب ہے. وَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي ایمان لانے والے، ساتھ لینے والے، عزت کرنے والے، ادب و آداب کا خیال رکھنے والے اور نور کی پیروی کرنے والے.
والے وہی لوگ کامیاب ہیں، وہی فلاح پانے والے ہیں، وہی عزت پانے والے ہیں۔ میرے احباب، قرآن آیا تھا پہلا پیغام، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو، علم حاصل کرو، جان لو۔ آج لوگوں نے اپنے سکولوں کالج میں بھی یہ بورڈ لگایا ہوتا ہے، لوگوں نے وہاں بھی یہ سب کچھ لکھا رکھوایا ہوتا ہے۔ نہیں، قرآن پاک کا علم اصل علم ہے، حدیث پاک کا علم اصل علم ہے۔ علم کی تعریف سے پوچھے تو کہو گا اللہ وقال الرسول، تو اللہ کہے، اللہ کا رسول فرمائے۔ علم وہ تھا، علم حاصل کرو، قرآن پاک کی معرفت ہو، قرآن پاک کی پہچان ہو، جہالت مٹ جائے گی، تو فرق مٹ جائے گا، شرک مٹ جائے گا۔ پھر پیغام آیا، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، عمل کر کے دکھانا ہے۔ صرف علم کافی نہیں ہے، صرف علم کافی نہیں ہے، عمل بھی ہو، کردار بھی ہو، اخلاق بھی ہو، معاملات بھی ہو، عمل کر کے دکھانا ہے۔ نماز بھی پڑھنی ہے، تہجد پڑھنے کی کوشش بھی کرنی ہے۔ پھر پیغام آیا، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثيابک فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربک فاصبر۔ اٹھو، حق کا پیغام دو، علم حاصل کر کے، عمل کر کے، گھر پہ نہیں بیٹھے رہنا، بلکہ دعوت دینی ہے۔ خطبہ جمعہ، درس قرآن، نماز بھی، جلسہ بھی، کانفرنس بھی، انفرادی اجتماعی دعوت، ترجمہ قرآن کی کلاس، حدیث کی کلاس، قرآن پڑھنا، قرآن پڑھانا، حدیث پڑھنا، حدیث پڑھانا، دعوت دو، پیغام دو، نماز کرو، درس حدیث دو، درس قرآن دو، کلمۃ الحق ہو، توحید کا پیغام دو۔ اپنے رب کی کبریائی بیان اور تبلیغ اپنی نہیں، اپنے مولوی کا فتویٰ نہیں، اپنے امام کی رائے نہیں۔ بیان کس چیز کا ہوگا؟ قرآن کا ہوگا، حدیث کا ہوگا۔ اس راہ میں تکلیفیں آئیں گی، اس راہ میں پریشانیاں آئیں گی، لوگ تنقید کریں گے، لوگ پتھر ماریں گے، لوگ برا بھلا کہیں گے۔ جب تم توحید کی دعوت دو گے، جب تم نماز کی دعوت دو گے، جب تم طاغوت سے بچنے کا کہو گے، طاغوت کا بائیکاٹ کا کہو گے، جب تم دشمنوں سے آگاہ کرو گے، امت کو سچائی کا پیغام دو گے۔ ہاں، محض اس بات پہ شہباز کے پر کاٹے گئے، محض اس بات پہ شہباز کے پر کاٹے گئے۔ اس نے سچائی کی پرواز پہ اصرار کیا۔ کلمہ حق کہنا مشکل ہے، حق کہہ کے ڈٹنا بھی مشکل ہے، اور کلمہ حق کو برداشت کرنا بھی مشکل ہے۔ پڑھنے پڑے، اس راہ میں ترغیب بھی بڑھی، اس راہ میں نسبت بھی بڑھی، اس راہ میں محبت بھی بڑھی، مگر سوچ لو، جان لو۔ علامہ شہید کہا کرتے تھے، بڑا کٹھن ہے راستہ، اسے ساتھ دینا ہو ساتھ دے، اسے زندگی ہو پیاری، وہ یہی سے لوٹ آئے۔ مشکلات بھی ہیں، پریشانیاں بھی ہیں، دکھ بھی ہیں، غم بھی ہیں۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے، احسب الناس ان یتركوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون۔ اور قرآن والو، تم تو اللہ والے ہو، اہل القرآن ہم اہل اللہ وخاصتو، رب کے خاص و خاص بندے ہو تم، قرآن و حدیث کی دعوت دینے والوں۔ اتنا گھبراؤ بادلوں سے، ابر سے، اور ہواؤں سے، اور طوفانوں سے، اور سیلابی لہروں سے، اور زنجیروں سے، ہتھکڑیوں سے، اور زنجیروں سے، اور بیڑیوں سے، حکمرانوں سے، تاغوتوں سے، وائٹ ہاؤس سے، امریکیوں سے، صلیبیوں سے۔ قرآن والوں، نہ گھبراؤ، یہ ظالم، یہ اندھیرا کائنات، یہ ظلمت جہان تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ جب سورج طلوع ہونے پہ آ جائے تو دنیا بھر کا کفر اس کو کبھی روک نہیں پاتا ہے، دنیا بھر کا کفر کبھی اس کو روک نہیں پاتا۔ اور ایسے بھی بدلا گیا ہے، اب ٹوٹ گرے گی زنجیریں، اب ٹوٹ گرے گی زنجیریں، اہل وائے بھی، اہل تکلیف بھی، اور شرک کرنے والے، کفر کرنے والے، باطل کے ہلکارے بھی، کفر کے ایجنٹ بھی، طاغوت کے پاسدار بھی، ٹوٹ گرے گے۔ جس طرح زنجیریں ٹوٹ پڑے تھے، جس طرح مجاہدین کو تکلا نے رستہ دے دیا تھا، آج بھی رستہ مل کے رہے گا۔ تکلا کبھی لوگ قرآن و سنت کی دعوت کو سنتے
اب تو الحمدللہ سب سے بڑی بڑی ہے ہماری احباب ساتھی ہیں سب سننے والے ہیں اور بھائیو سستی ہمارے اندر ہے دنیا سن بھی رہی ہے مان بھی رہی ہے رائے اپنے آ بھی رہی ہے خبر و رہنما اب بن رہے ہیں سستی ہمارے اندر ہے داخلہ بڑے شوق سے سن رہا تھا ہم ہی سو گئے داستان کہتے کہتے قرآن آیا تھا سب سے پہلے معاشرے کی اصلاح کے لیے مجھے اتنا بتا دو جو لوگ کہتے ہیں کہ قرآن و حدیث سے تو معاشرہ صحیح نہیں ہو سکتا قرآن و حدیث سے نہیں کسی اور چیز سے ایک معاشرہ صحیح ہو سکتا ہے ان سے کہو مکے کا معاشرہ بھی تو بڑا خراب تھا کتنا خراب تھا جعفر طیار کہتے ہیں لاکھوں مناک کی پوجا تھی ماں باپ کی عزت نہیں تھی حقوق العباد کا خیال نہیں تھا شراب پیتے تھے لو قتل کرتے تھے لو جوا کھیلتے تھے لو زنا کرتے تھے لو تک و بارت ہوتے تھے تماشے کرتے تھے مدانیاں ہوتے تھے سب کچھ اللہ کے رسول کی مخالفت میں رسولوں کی مخالفت میں قرآن کی مخالفت میں رب رحمان کی مخالفت میں ہوتا تھا اتنا گندا معاشرہ عورت کی عزت نہیں تھی عورت کا احترام نہیں تھا عورت کا خیال نہیں تھا گھروں میں امن نہیں تھا گھروں میں سکون نہیں تھا اور مکہ کی وادی تو مرکز دیش تھا عرب کے لوگ تو بالکل گناہوں کی زد میں اور گناہوں کی دلدل میں پھنسے ہوئے تھے اس دور میں قرآن آیا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون معاشرے کی اصلاح سب سے پہلے کیا ہوئی لوگوں تو رب تمہارا خالق ہے یہ بات اس کی کیوں نہیں کرتے خالق اللہ کو مانتے ہو سجدے لات کے سامنے منات کے سامنے خالق اللہ کو مانتے ہو نظر و نیاز لات و منات کی خالق اللہ کو مانتے ہو اور در پہ سر جھکاتے ہو اسلام معاشرے کی سب سے پہلے عقیدہ کی اصلاح حاکم اللہ خالق اللہ مالک اللہ رازق اللہ حکم اللہ کا قانون اللہ کا دستور اللہ کا ذات اللہ کے نظام اللہ کے اللہ رب العزت کا قانون چلے گا کائنات میں تب کامیابی وائٹ ہاؤس کا نہیں امریکیوں کا نہیں سلیبیوں کا نہیں یہودیوں کا نہیں ہندوؤں کا نہیں کمیونسٹوں کا نہیں جدیدداروں کا نہیں سرمایہ نظام نہیں جو شریزم نہیں اللہ رب العزت کے ہاں قانون اگر کوئی ہے تو وہ اللہ رب العزت کا فرمان قرآن ہے آمینہ کے لال کا فرمان ہے قرآن و سنت کی روشنی میں جو معاشرہ ہوگا وہی راہ حق پر ہوگا اسی کی اصلاح ہے وہی بہترین ہے وہی غلبہ اسلام کی پہلی منزل ہے تو اسلام آیا قرآن آیا عقیدے کی اصلاح ہوئی ماں باپ کو عزت ملی وقادہ ربوں کا اللہ تقولو اللہ ایاہو مبل والدے میں احسانہ شراب سے روکا گیا نماز کا کہا گیا سجدہ صرف اللہ کو رکوع صرف اللہ کے سامنے قیام اللہ کے سامنے فلا ربی کا لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما کا پیغام آیا وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضی اللہ ورسوله امرا ان یکون لهم الخیرۃ من امرهم کا پیغام آیا افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض کی سزا آئی اپنی مرضی نہیں کرنے اپنے فیصلے خود نہیں کرنے برادری فیصلہ نہیں کرے گی کنبہ فیصلہ نہیں کرے گا قبیلہ فیصلہ نہیں کرے گا قوم فیصلہ نہیں کرے گی انگریز فیصلہ نہیں کرے گا تلوت فیصلہ نہیں کرے گا فیصلہ قرآن کرے گا فیصلہ آمینہ کے لال کا فرمان کرے گا پیغام آیا معاشرہ سدھر گیا معاشرہ بہتر کے ہو گیا جنہیں اپنے آپ کی خبر نہ تھی وہ جہانوں کی رہبر نہ خرد کی روشنی تھی نہ جنوں کی آگے ہی تھی ایک رہبری سے پہلے یہ جہاں جہاں نہیں تھا آپ آئے قرآن آیا بہار آئی موسم بدلے تبدیلی آئی روشنی آئی چراغ چلے اور ظلمتوں کا خاتمہ ہوا نور چلے انقلاب آیا بہتری آئی خلقت کو سمجھ آئی رائے حق پہ آئے شرک کا خاتمہ ہوا توحید کے پرچم پھیلائے گئے آج بھی اور میرے بھائیوں کے نام قرآن کا چلے گا حدیث کا چلے گا اللہ رب العزت نے قرآن کے ذریعے اس قوم کو سب سے پہلا سبق دیا کہ تم دنیا میں بے مقصد نہیں آئے ہو آج بھی معاشرے کی اصلاح ممکن ہے مگر ہمیں سب سے پہلے یہ سبق تو لینا ہے ہماری زندگی کا ایک مقصد ہے ہم دنیا میں دولت زمانے نہیں آئے ہم دنیا میں دنیا کے اندر زمیندار بننے نہیں آئے ہمارا آنے کا اصل مقصد کوٹھی میں مکان میں زمین میں زر میں زمین میں عہدے میں نمائشیں نہیں ہمارا دنیا میں
سبحانه کا مقصد کیا ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اللہ نے خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا. زندگی کا مقصد قرن سلفی ونسوکی ومہدیایا ومماتی للہ رب العالمین. اور میرے بھائیو اور بیت المکرم میں آنے والو، اگر زندگی کا مقصد یہ بنا لو گے، اللہ کامیابی تمہارے قدم چومے گی، دنیا تمہارے پیچھے لگے گی، دنیا سے دل خار اور تم عزت پانے والے ہو گے، دنیا تمہارے نوکر بن جائے گی. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نماز. مقصد زندگی البے مقصدیت ہے. تاش کے پتے کھیلے جا رہے ہیں، کرکٹ کے میچ کھیلے جا رہے ہیں، ہمارا چٹنی ہو رہی ہے، پالک پین ہے، لوڈو گیم کھیل لو، نتیجے سنا لو، مزاق کر لو، پکتیاں کس لو، غیبت کر لو، چگلی کر لو، بے مقصدیت ہے. اور مسلمان، تیری زندگی کا ایک مقصد ہے، آگے بڑھ، پیغام سنا، غلبہ کر، حق کی ضرب لگا، کفر مٹا، دشمنوں کا خاتمہ کر، توحید کے پرچم لہرا، حق کی دعوت دے. تیری زندگی کا ایک مقصد ہے. اپنی زندگی کا مقصد اپنا نماز پڑھنا بنا لو، غلبہ اسلام بنا لو. کفر کو یہی پیغام دیا گیا تھا، زندگی کا مقصد بناؤ. قرآن مجید نے یہ پیغام دیا تھا کہ تم نے اللہ کے سامنے پیش بھی ہونا ہے. کفار مکہ نے کہا، مشرکین مکہ نے کہا، یہ کیسے ممکن ہے؟ اللہ نے کہا، الم یکن نطفہ من بنی یمنا ثم کان علقہ فخلق فسوا وجعل منه الزوجین الذکر والانثی الیس ذلک بقادر علی یحیی الموتى. اس رب نے پیدا تمہیں کیا، وہ اٹھا بھی سکتا ہے، تمہیں رب کے سامنے پیش ہونا ہے. آج ہماری یہ دنیا، ہمارے یہ لوگ، اگر یہ مشن اپنا لے، اگر زندگی کا مقصد جان لے، آخرت تک سفر ذہن میں بٹھا لے کہ رب کے سامنے پیش ہونا ہے، ہمارا حساب بھی ہونا ہے، اللہ نے پوچھنا ہے، اقرا کتاب کتاب بے نفس کے لیے ہونا علیک حسیبا. اپنا اعمال نامہ خود ہی پڑھ لو. ایک سن میں آج تقسیم ہو رہی تھی، میرے شیخ العزیز فروغ احمد راشدی احمد رحمۃ اللہ اس سن میں تقسیم کر رہے تھے، دستار بندی کر رہے تھے، قیامت کے دن بھی اعمال نامہ ملنا ہے. پتہ نہیں دائیں ہاتھ میں ہوگا کہ بائیں ہاتھ میں ہوگا. سوچو، محاسبہ کرو. آخرت کا تصور پیدا کیا قرآن نے. آج ہمارا معاشرہ بگڑا ہوا ہے، حالات بگڑے ہوئے ہیں، تاریخ کے لوچ ہیں، دستوں کے ریبان ہیں، کوئی کسی کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. کفر کی غلامیاں ہیں، وائٹ ہاؤس کی غلامیاں ہیں، امت پستیوں میں ہے. یہ ہمارا معاشرہ ہے نا، ایک طرف تو جوا خانے کھلے ہوئے، شراب خانے کھلے ہوئے، بازار حسن قائم ہیں، ویڈیو گیم ہے، سنیمے بنے ہوئے، تھیٹر لگے ہوئے، سود کے اڈے کھلے ہوئے. اور سودی اڈا، سودی اڈا یاد ہے نا تم کو، اخبار میں خبر چھپی کہ یوکے کے اندر ایک آدمی نے کہا کہ کاروبار نہیں چل رہا. کیا کریں، کاروبار نہیں چل رہا، کیا کریں؟ ایک آدمی نے مشورہ دیا، شراب خانہ کھول لو. اس نے کہا وہ کیسے، مسلمان ہوں گے، شراب خانہ کھول لو، یہ تو ممکن نہیں ہے. کہا تم ایک طریقہ اختیار کرو، تم بول لگاؤ مسلم شراب خانہ، بڑی دنیا وہاں آ جائے گی، مسلم شراب خانہ. اس نے کہا یہ کیسے، شراب خانہ مسلم بھی ہوتا ہے؟ اگر سود مسلم ہو سکتا ہے تو شراب خانہ بھی مسلم ہو سکتا ہے، سود مسلم کیسے؟ کہ مسلم کمرشل بینک، مسلم کمرشل بینک، سود کا مسلم، مسلم کا سود، سود کا مسلم بنا دیا. ہمارا معاشرہ آج کفر کے راج میں رکھ چکا ہے. تہذیب بھی ہو، تمدن بھی ہو، ثقافت بھی ہو، کلچر بھی ہو. روڈ پہ نکل کے دیکھ لو، اپنے جوان بچوں لڑکوں کو دیکھ لو، دیکھو ان کے لباس، اتوار، انداز، چال ڈال. مسلمانوں والا ہے، بلال والا ہے، صہیب والا ہے، سلمان والا ہے، عمار والا ہے، معاذ والا ہے، محبت والا ہے. کیا مصعب بن عمیر سے میری اس نوجوان نسل کا کوئی رشتہ ہے؟ ان کے جیبوں میں موبائل ہے، موبائل کے اندر گن ہے، فوٹو بھی ہے. ہاں ہم مسلمان ہیں، ہم نے ترانے بھی رکھے ہیں، ہم نے نظر بھی رکھی ہیں، ہم نے موبائل میں ہم نے بھی رکھی ہیں، نعت بھی رکھی ہے. ہم کبھی کبھی گانے بھی سن لیتے ہیں، کبھی سوٹا بھی لگا لیتے ہیں، کبھی فلمیں بھی دیکھ لیتے ہیں. اور مسلمان، تیرا دین یہی ہے نا کہ صبح سویرے اپنی دکان پہ، اپنے کھوکھے، اپنے رکشے میں، اپنے ٹریکٹر میں، اپنے ٹرک میں، اپنی بس میں، اپنے گھر میں صبح سویرے شیخ سویس کی تلاوت لگائے گا، شیخ شعیب کی تلاوت لگائے گا، گھنٹہ تلاوت چلے گی، یہ برکت ہو رہی ہے. اس کے بعد دوسرا
का बटन दबाएगा कवाली शुरू हो जाएगी। ये भी खैर आ रही है भाई राम रहीम ने की हदी कवालियों में खैर कवाली गानों से भी बदतर है। कहते राम रहीम में फर्क ही कोई नहीं, एक गुलाब गंदा है मतों के गाना फिर कवाली लग गई, एक घंटा कवाली चलते रहे फिर लग गए गाने सारा दिन गाने लगे रहे। ये है मेरी मुसलमानी। पूछने वाले ने पूछा तो कहने नाश्ता कुरान से किया था फिर उसके बाद थोड़ा सा कवाली सुनी थी फिर गाने। और मुसलमान इनको मस्जिद में रात को मेखाने में ये कुरान नहीं कहता हदीस नहीं कहती। देख लो नौजवान लड़कियों का लिबास देख लो किरदार देख लो पतलून माहौल देख लो मस्जिदों के अंदर गाना देख लो ये मुसलमानी नहीं। अल्लाह ने हमें इसलिए दुनिया के अंदर नहीं भेजा था। हमारा माशरा और माहौल बिगड़ा हुआ हमारी नौजवान नस्ल कुफर के नरके में है और किसी को एहसास भी है लुटने का एहसास है दादी मोड़ने का एहसास है। मेरे शेख काफ़ल अब्दुल मन्नान नूरपुरी रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे दादी मोड़ के जिसको बड़ी खुशी होती है वो ईमान वाला ही व्यक्ति। क्यों मन रहा मिनकुम कर्म फलयुजी रुबियते इल्लम यस्तते फबिलिसाने इल्लम यस्तते फबिकल्बे वज़ालिका अदफुल ईमान। आखिरी दर्जा तेरे से तो कम से कम दाढ़ी मुड़ने को कपड़ा कर्मों से नीचे बचने को बेपर्दगी को गाने को जुमे को नशे को बुरा समझो फिर से भी बुरा न समझा तो ईमान वाला सही मुस्लिम के लिए इसकी अपील है। मुआशरा इस हद तक बिगड़ा हुआ है और उसके बाद देखो बर्मा में क्या हाल है मुसलमानों का कि किसी भाई तक ये पैगाम पहुंचा मौसीकी की धुन में नाचने वाले नौजवानों क्या बर्मा की सदाएं तुम्हारे कानों तक पहुंची। अगर कानों से सदाएं सुनी फिर भी असर न हुआ तब्दीलियां न आई ऐसी मुसलमानी है तेरी। अखबार में खबर आई है कि बर्मा के मुसलमानों को मार के उनकी चमड़ी उतार से गोश्त बना के खाया जा रहा है। कहां है मुसलमान कहां है दर्द उम्मत कहां है दर्द इस्लाम। बर्मा में ये हो रहा है शाम में वो हो रहा है अभी भी कुछ लोगों को राफियों से प्यार है कत्तबीन से प्यार है उनकी मर्जी होगी। शाम में राफी टोला सर्दियों को मार रहा किताब और सुन्नत के परवानों को शहीद कर रहा हमें कब दर्द होगा। कुरान के पर्दे फाड़े गए कुरान को आग लगाई गई कुरान को जलाया गया अल्लाह के रसूल के खाके छपे गए आफिया को बेचा गया और यहूदियों के कमरे में मस्जिदों को गिराया गया बच्चों को नेजों की अंगड़ियों पे लटकाया गया। और मुसलमान तेरा जज्बा ईमान कहाँ है और मुसलमान तेरा जज्बा इस्लाम कहाँ है। सोच दुनिया की मोहब्बत दुनिया का प्यार ऐशराम मुझे मसीहा जो मर्जी करता फिर ये भी सोच के अल्लाह के पास जवाब भी देना है। अल्लाह अगर हमें जवाब नहीं का एहसास हो जाए हमारा मुआशरा दुरुस्त हो जाए हम किसी को तंग ना करें परेशान ना करें हम बेहारा गलती ना करें उम्मत से दूर ना हो जाए अगर जवाब नहीं का एहसास हो मुझे कोई बताए क्या हम में से किसी ने हमेशा जिंदा रहना है। كل نفس ذائقة الموت وإنما توفونا أجوركم يوم القيامة دنيا إسلام كان كل سر له سورة آل عمران الله کا پیغام ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے وإنما توفونا أجوركم يوم القيامة جو دنیا میں کر رہے ہو جو معاشرے میں کر رہے ہو جو بند کمروں کے اندر گناہ کرتے ہو خفیہ گناہ ہوتے ہیں قیامت کے دن ایک ایک گناہ का हिसाब देना होगा। पवन सुधिया अरिनार ओद खिलल जन्नत फकद फास कभी हमने सोचा कि कौन कामयाब है जहन्नम से बचने वाला जन्नत में जाने वाला। उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह इस सर के फांसी पर और बेटी पूछती है अब्बा जी आपको नींद क्यों नहीं आती। हफरीकुन फिल जन्ना वफरीकुन फिस सईर मुझे तो ये आयत रुला रही है एक गिरोह जन्नत में जाएगा एक जहन्नम में जाएगा पता नहीं मैं किस गिरोह में। याद करो नाज बिन जबल को मां जो मर्दी करे हमारा माशरा बिगड़ा होगा। याद करो नाज बिन जबल को कुरान पाक के हाफिज को याद करो ओ थोड़े लगे तो आंखों से आंसू रो रहे थे तड़प रहे थे लरज रहे थे सहाबा ने पूछा ओ माज तुम तो वो हो जिनसे अल्लाह के नबी मोहब्बत बड़ी करते थे या माज माज मुझे तुमसे बड़ी मोहब्बत है रहमत कायनात इस्लाम ने फरमाया था
क्यों रो रहे हो? हाँ, रोता इसलिए हूँ कि मुझे याद आता है कि क़यामत के दिन जब अल्लाह पूरी मखलूक को दो मुट्ठियों के अंदर बंद करेगा, एक के अंदर जन्नती होंगे एक के अंदर जहन्नम भी होंगे, मैं माँ सोचता हूँ मैं किस मुट्ठी में हूँ। क्यों रहा रो रहे थे इसके आज हम बख्शे बख्शाए जन्नत में जाने जा रहा है और जी तुमने तो दिन को मुश्किल बना दिया, आसान लगे ना। कहते वाह इस्लाम वाह इस्लाम मेरा इस्लाम मेरा इस्लाम मैं इस्लाम पेमेंट करने वाला, मुश्किल लगे तो कहते ला इकरा फि दीन। और मुसलमान तेरी नबियों का नाम दीन नहीं है, राहतों का नाम दीन नहीं है, सहूलतों का नाम दीन नहीं है, तेरे इख्तियारात का नाम दीन नहीं है, हुक्मरानों की पेशानियों का नाम दीन नहीं है, जालिमों के कहने का नाम दीन नहीं है। और मुसलमान दीन कुरान का नाम है, दीन हदीस का नाम है। अबू हुरैरा दुनिया से लोग सजो रहे आंखों से आंसू बह रहे दारों के ताल रो रहे, तो किसी ने कहा अबू हुरैरा तू क्यों रोता है? सारी जिंदगी हदीस बयान की, सबसे ज्यादा हदीस बयान करने वाली अबू हुरैरा तू तो सहाबी है तू क्यों रो रहा है? अबू हुरैरा कहते हैं किल्लत आजादी व मुद सफरी, सफर बड़ा लंबा है और खर्चा बड़ा ही थोड़ा है। एक आयत कुरान की इब्ने रवाहा तौबा नहीं थे वाइन मिन को मिला वाली दुआ काना ला रब्बिक हतम मकदिया, हर एक को पर सवाब से गुजरना पड़ेगा। मैं अब्दुल्ला रोता हूँ पता नहीं गुजर सकूंगा कि नहीं गुजर सकूंगा। और कुरान से मोहब्बत करने वालों कभी पढ़ लिया करो कभी या मन मिसका ला जर्रत खैर यरा तो मैं या मन मिसका ला जर्रत शर यरा, जर्रे जर्रे का हिसाब होगा। रब ने कितना डराया है इन्ना इलैना इयाबहुम थुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम, पलट कर तो तुमने हमारे पास आना है ना, फिर चोरों डाकुओं जालिमों जानियों बिदकारों शराबियों मुशरिकों बिदतियों जालिमों का हिसाब आसमान का रब लेगा। और बुखारी की हदीस है मनु के शर हिसाब कब होगा? रब ने जिससे सख्ती से हिसाब ले लिया वो अजाब से कभी बच नहीं पाएगा। आपने फरमाया शर्म ना सुयोम कियामत, क्यामत के दिन लोग उठाए जाएंगे नंगे बदन उठाए जाएंगे नंगे पांव उठाए जाएंगे, क्यामत के दिन लोग किस तरह पे यार और मंजरा उठाए जाएंगे। अम्मी आयशा सिद्दीका ने सुना अल्लाह के रसूल क्या हम भी नंगी होंगे? कहा आयशा पर अमर व शद्दुल उस दिन मामला इससे भी खतरनाक होगा, किसकी जरूरत होगी किसी को देख सके। वजारत कुल्लु नफ्स माहा सालिकुम बशरी, जब इंसान कब्र से उठेगा एक सहायक होगा मांगने वाला मुस्ताहा माल नंबर देने वाला, मन उदिया किताब और इसके दमे आपके माल नंबर होगा। तो ये कुरान हुआ वो मुकरव किताब लिया मैं हाफ़िज़ कुरान पढ़ गया मैं पास हो गया अल्लाह ने मुझे पास कर लिया है कामयाब कर लिया है, बड़ा ही खुश होगा बड़ा ही कामरान होगा। और जिसके मन हो दिया किताब और बिशिमाले इसके बाएं हाथ में माल नंबर होगा, ये कुरान काम में आज मेरे आया खुदो फबलो सुमर जही मसलू। कभी कुरान पढ़ लिया 29वां पारा पकड़ लो इसका फरमान को पकड़ के जहन्नम में फेंक दो और जंजीरों में जगह डालो सुमर भी सिलसिला में जरोहा सबू नजर आज को फिर जहन्नम में भी 70 बेड़ियां इसको मिलना। कभी सोचा उसका मैंने लेना है नहीं नहीं सलाम का वो इल्ला मेरे जरिए हसिया ये मुस्कराते ये लतीफे ये गप्पे सब खत्म हो जाएंगे, ये रात ये दिन खत्म हो जाएंगे, हिसाब देना होगा एक एक अमल का हिसाब, उम्मत के जख्मों का उम्मत के खून के कतरों का टूटे हुए कुरान का छपे हुए खाके मुस्तफा के दुरी होते सहाबा के गिरी हुई मस्जिदों का किबला अव्वल का टूटी हुई आफिया का मजलूम बहनों का बच्चों का एक एक चीज का हिसाब, बेनमाजी होने का दाढ़ी मुंडने का कपड़ा टकने से
سے نیچے کرنے کا, قبر پرستی کا, اقتدار پرستی کا, ڈالر پرستی کا, انا پرستی کا اور بے پردگی کا, اخبت اخلاقی کا ایک ایک چیز کا حساب دینا ہوگا. اس پر میں نے یہ نہانیا ریس رحم کا لنگری دور گھنٹے پیشہ اور زخموں کی پیر پینے کو دی جائے گی. اس وقت آسمان کے رب کا اعلان ہوگا جہنمیوں جہنم میں ہمیشہ, جنتیوں جنت میں ہمیشہ. جہنمی اتنا روئیں گے کہ آنکھوں سے اتنے آنسو بہیں گے کہ ندیاں چل پڑیں گی. آؤ قرآن سے محبت کرنے والوں, ہم اپنا اپنا محاسبہ, کتنے ہماری گناہ, کتنی ہماری نفرتیں بیٹھ گئی, کتنی عمر ہماری گزر چکی ہے, اب تک ہم کتنے گناہ کر چکے ہیں, گناہوں کے ڈھیر لگے ہوئے. رمضان آ رہا ہے, اپنے گناہوں کو معاف کروا لو. پتا نہیں رمضان بھی ہمیں ملنا ہے کہ نہیں ملنا. کتنے ہمارے احباب موجود تھے اور اب نظر نہیں آ رہے, دنیا سے رخصت ہو رہے. تیاریاں کر لو, توبہ کر لو, معافی مانگ لو, استغفار کر لو. یہ عام جلسہ نہ سمجھنا, جیسے آئے ویسے واپس چلے جائے. علماء آئے ہیں, احباب آئے ہیں, شیخ الحدیث آئے ہیں, پروگرام کروانے کرنے سننے, ایسے نہ واپس چلے جانا. مدرسے ہوتی رہتے ہیں, ناشتے ہوتے کامیابی ملے گی, عزت ملے گی. رب سے دعا ہے اللہ ہمیں کتاب و سنت میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے, توحید و سنت کے پرچموں کو بلند کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ اس جامعہ کو ہمیشہ شاداب اور آباد رکھے اور ساتھیوں کو ہمیشہ اس جامعہ سے تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بزرگ علماء اللہ سب کی محنتیں اور کوششیں قبول فرمائے. اللہ مجاہدین اسلام کی مدد فرمائے. برما اور شام اور افغانستان اور کشمیر اور جتنی اور فلسطین اور یمن اور سومال کے مجاہدین کی اللہ مدد فرمائے. اللہ عافیت ہو ہر قطع فرمائے. اللہ سے احسان اللہ کی نماز کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آخری اور دعویٰ کا